तो जी बिलाखिर मुबारक हो इमरान ख़ान के मुखालिफिन के रोने का अलर्ट जारी कर दिया गया है। और इस वक्त सूरत हाल ये बन चुकी है कि इनके अपने लोग इमरान ख़ान की कामयाबी का ना सिर्फ एतराफ़ कर रहे हैं, बल्कि एंड पर जब ये सब कुछ ख़त्म हो जाएगा, जब इस सियासी खेल तमाशे की गर्द बैठ जाएगी, उस वक्त इमरान ख़ान के तमाम मुखालिफिन सिर्फ़ और सिर्फ मिलकर रो रहे होंगे। और अब इनके अपने घर से इस बात की तस्दीक हो चुकी है। इस सब के अंदर कुछ मामलात और भी हैं जिनके हवाले से तफसीलात आपके सामने रखनी है, और तसादुम की राह क्या हमवार हो चुकी है, और इमरान ख़ान ने किस तरह इम्पोर्टेड सरकार को जकड़ लिया है, और अब सूरत हाल क्या रंग इख्तियार करेगी, और किस तरह से इस वक्त सूरत हाल बेकाबू भी हो सकती है। और इमरान ख़ान ने ख़ुद पहली मर्तबा खून खराबे के लफ्ज़ का इस्तेमाल कर दिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूँ मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फ़ेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग बखैर व आफ़ियत होंगे और जहाँ भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, साबिक़ वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान ख़ान का लॉन्ग मार्च ज़ोरों शोर से जारी है और इम्पोर्टेड सरकार की परेशानियों में तो इजाफ़ा होता जा रहा है। रोज़ाना की बुनियाद पर हर दिन उन्हें कोई ना कोई धचका मिलता है, खान साहब को कोई बेहतर मस्बत और अच्छी ख़बर मिलती है। और आप देख लें कि जब से लॉन्ग मार्च शुरू हुआ है, इमरान ख़ान का हामी ग्रुप जो है और नून लीग का हामी ग्रुप सुप्रीम कोर्ट बार के अंदर हार गया। आसमा जहांगीर ग्रुप जो है उसे शिकस्त हुई 4 साल के बाद। फिर इमरान ख़ान कल का ज़िमनी इंतखाब भी जीत गए। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर और दीगर जगहों पर भी जो भी मामलात हैं उन सब के अंदर 3 केसेस की समाअत थी, वो मैं आपके सामने रख चुका हूँ। और तीनों के 3 केसेस जो हैं वो खान साहब के हक़ में जा रहे हैं चीज़ें। अब यहाँ पर इम्पोर्टेड सरकार की बौखलाहट तो बढ़ती जा रही है, इनकी जो परेशानियाँ हैं उनमें भी गाहे बगाहे और हर गुज़रते लम्हे इजाफ़ा होता जा रहा है। और मैं आपको यहाँ पर ये बता दूँ कि एक जानिब तो ये सारी सूरत हाल है, वहीं ये अब बाकायदा तौर पर जो हमने ख़बर दी थी उसकी तस्दीक हो चुकी है। और हुकूमत ने PTI के लॉन्ग मार्च से निमटने के लिए अपनी तैयारियाँ जो इन्होंने होमवर्क किया हुआ है वो ना सिर्फ मुकम्मल कर लिया है, बल्कि जो इक़दामात उठाए गए हैं वो भी मैं आपके सामने रख देता हूँ। अब बाकायदा तौर पर बाज़ाब्ता तौर पर रेड ज़ोन की तौसी कर दी गई है, जबकि पुलिस और FC की तरबियत भी जारी है। लॉन्ग मार्च के पेश नज़र रेड ज़ोन की बाकायदा तौर पर तौसी हो चुकी है। रेड ज़ोन का दायरा 0 पॉइंट तक बढ़ा दिया गया है और अब एक नक्शा भी जारी कर दिया गया है। रेड ज़ोन में पुलिस, रेंजर्स और फ़ौज तैनात होगी आर्टिकल 245 के तहत। और लॉन्ग मार्च के जो शुरका हैं लॉन्ग मार्च के, उन्हें रेड ज़ोन में दाखिले की इजाज़त नहीं होगी और पाक फ़ौज इस बात को इंश्योर करेगी। दूसरी जानिब PTI लॉन्ग मार्च के हवाले से पुलिस ने भी तमाम तर तैयारियाँ मुकम्मल कर ली हैं और पुलिस और FC की तरबियत जारी है, जिसमें लॉन्ग मार्च से किस तरह से निमटना है शुरका से, ये उन्हें गाइड किया जा रहा है, ये बताया जा रहा है। और इस्लामाबाद के बाहर से जितने दस्ते आ रहे हैं उन्हें इस्लामाबाद पुलिस ट्रेनिंग दे रही है। और इस सब के अंदर मुख्तलिफ़ रास्तों पर कंटेनर्स इस वक्त, और कंटेनर सिटी, कंटेनरिस्तान इस वक्त इस्लामाबाद को बना दिया गया है। और इस वक्त बिल्कुल बौखलाहट है। अगर तो चंद हज़ार बंदे हैं तो इस्लामाबाद आने दें, सारे चैनल्स जो हैं उन्हें आप चलने दें, उन्हें दिखाने दें। अब यहाँ पर हकीकी आज़ादी लॉन्ग मार्च जो है उसके पेश नज़र वफाकी दारुल हुकूमत के अस्पतालों को भी हाई अलर्ट कर दिया गया है। PIMS है, पोली क्लिनिक है, FGH के अमले की छुट्टियाँ मनसूख कर दी गई। और ये वैसे एक रूटीन की कार्रवाई है, जब भी इस तरह का कोई मामला होता है तो ये सारे मामलात इसी तरह होते हैं। लेकिन यहाँ पर तहरीक इंसाफ ने हकीकी आज़ादी मार्च जो है उसके इस्लामाबाद में दाखिले से कबल रावलपिंडी में 2 मकाम पर क़याम का फ़ैसला किया है। मैंने आपको पिछले वीलॉग में कहा था कि मैं कुछ चीज़ें इंश्योर कर लूँ, फिर वो आपके सामने रखूँगा कि PTI की स्ट्रैटेजी क्या होगी। अब यहाँ पर जो सूरत हाल है वो ये है कि गुजर खान और मंदरा के दरमियान शुरका का पहला पड़ाव होगा, जबकि मार्च के शुरका का दूसरा पड़ाव शमसाबाद के मकाम पर होगा। यानी कि 2 पड़ाव होंगे रावलपिंडी में। मार्च के शुरका टी चौक, स्वां और फिर मुरीड हसन पहुँचेंगे। मुरीड हसन से इस्लामाबाद दाखिले के लिए मरी रोड का इस्तेमाल किया जाएगा, यानी जो एंट्री पॉइंट है वो मरी रोड होगा। मकामी MNA MPs को इस्तकबालिया कैंप्स लगाने की हिदायत जारी कर दी गई हैं। इमरान ख़ान रावलपिंडी पंजाब हाउस में क़याम करेंगे, जिसके तमाम इंतज़ामात भी इस वक्त मुकम्मल हो चुके हैं। और चौथे रोज़ का इख्तिताम जो है वो हो चुका है। 5वां रोज़ कल इस मार्च का शुरू हो जाना है और अब जो काउंट डाउन है वो बढ़ चुका है। मुख्तदर हलकों के लिए ये एक बड़ा, क्योंकि देखिए अभी तो पंजाब में है और
جب پنجاب سے اسلام آباد کی حدود میں داخل ہوتے ہیں آگے ریاستی جبر کی تیاریاں جو ہیں وہ اپیرنٹلی اس وقت مکمل کر لی گئی ہیں. تو یہ ایک بڑی میں سمجھتا ہوں کہ تشویشناک صورتحال ہے. اور اس سب کے اندر عمران خان نے توہین عدالت کیس میں جواب جو ہے وہ بھی سپریم کورٹ میں جمع کروایا، اور اس جواب کے اندر کہا گیا ہے کہ سپریم کورٹ کو کرائی گئی یقین دہانی جو ہے اس سے عمران خان صاحب نے لا علمی کا اظہار کیا ہے. اور اس سب کے اندر عمران خان نے تفصیلی جواب جو ہے اس کے لیے عدالت سے 3 نومبر تک مہلت بھی مانگی گئی ہے. اور اس سب کے اندر میں آپ کو یہ بتا دوں کہ عمران خان صاحب نے یہ بات سپریم کورٹ میں کہی ہے. یہ بیسیکلی انہوں نے عمران خان صاحب کے خلاف توہین عدالت کا کیس کروایا ہوا ہے کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ ظاہری بات ہے کہ وہ ریڈ زون پر آ رہے ہیں، یہ کر رہے ہیں، وہ کر رہے ہیں، وہاں پر دھاوا بول رہے ہیں، تو یہ توہین عدالت ہے. البتہ خان صاحب نے کہا ہے کہ جی سپریم کورٹ کو اگر تو کوئی یقین دہانی کرائی گئی ہے میری لیڈرشپ کی طرف سے تو میں اس سے لا علم ہوں، لیکن ہم سپریم کورٹ کا احترام کرتے ہیں اور سپریم کورٹ کے کسی بھی حکم کے خلاف نہیں جائیں گے، اور تحریری فیصلہ ہم 3 نومبر تک دے دیں گے. یعنی کہ لانگ مارچ پہنچنے سے پہلے ہی یہ فیصلہ جو ہے. اور بابر اعوان صاحب نے اس کیس کے حوالے سے سپریم کورٹ میں وہ پیش ہوئے. اب عمران خان صاحب نے ایک بڑی اہم سٹیٹمنٹ دی ہے، اور میں وہ آتا ہوں. حامد میر صاحب نے جو خطرے کی گھنٹی بجائی ہے اور کہا ہے کہ یہ سب اینڈ پر روئیں گے اور عمران خان ہنس رہے ہوں گے، اس سب کے اندر عمران خان صاحب نے ایک سوال کیا ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ آیا یہ انقلاب بیلٹ باکس کے ذریعے نرم ہوگا یا یہ انقلاب خون ریزی کے ذریعے تباہ کن ہوگا. عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ کلپ شیئر کیا ہے عوام کے سمندر کا، اور انہوں نے کہا کہ جی ٹی روڈ پر ہمارے مارچ کے ہمراہ عوام کا سمندر، میں 6 ماہ سے ملک میں ایک انقلاب کا مشاہدہ کر رہا ہوں. سوال صرف یہ ہے کہ آیا یہ بیلٹ باکس کے ذریعے نرم ہوگا یا خون ریزی کے ذریعے تباہ کن. یعنی کہ اگر یہ بیلٹ کے ذریعے ریولوشن بائی بیلٹ نہیں آتا تو پھر یہ جو عوام ایک انقلاب اندر ہی اندر پنپ رہا ہے، کیا یہ خونی انقلاب کے اندر تو کنورٹ نہیں ہو جائے گا؟ اب یہ بلا شبہ عمران خان صاحب جو ہیں انہوں نے ایک بہت بڑے آپ کہہ لیں کہ خطرے کی گھنٹی بجائی ہے، اور انہوں نے باضابطہ طور پر یہ ایک آپ کہہ سکتے ہیں کہ الارم بجایا ہے. مقتدر حلقوں کے لیے بھی یہ میسج ہے. اب اس سب کے اندر حامد میر صاحب جو ہیں، اور ان کا آپ کو پتہ ہے کہ عمران خان صاحب کے لیے اور اوبویسلی پی ڈی ایم کی جماعتوں کے لیے، اور جب بھی وہ رجیم چینج ہو رہا تھا سندھ ہاؤس میں بھی ہوتے تھے اور سارے معاملات تھے، تو انہوں نے اب یہاں پر ایک کالم لکھا ہے، اور اس کالم کا عنوان ہے آؤ مل کر روئیں. اور انہوں نے کہا ہے کہ اس میں بہت سی چیزیں لکھی ہیں، اور انہوں نے لکھا کہ جھوٹ بولنے والے جو ہیں وہ جیت کے بھی ہار جاتے ہیں، ہارنے والے جو ہیں اگر تو وہ سچ بول رہے ہیں تو وہ ہار کے بھی جیت جاتے ہیں. اور انہوں نے کہا کہ پاکستانی قوم سچ اور جھوٹ کی لڑائی کے اندر حیران پریشان ہے، افراتفری اور بے یقینی ہے، تمام تر چیزیں انہوں نے لکھا. لیکن اب یہ شہباز شریف جو ہیں ان کے حوالے سے بات کی کہ انتخابات اور آرمی چیف کا جو معاملہ ہے اس پر بات چیت سے شہباز شریف صاحب نے انکار کر دیا، لیکن کہا ہے کہ میثاق جمہوریت، میثاق معیشت پر بات کر لیتے ہیں. لیکن انہوں نے اس سارے معاملے کے اندر میں آپ کو یہ بتا دوں کہ حامد میر صاحب لکھتے ہیں کہ شہباز شریف صاحب نے 5 مہینے پہلے تو قومی اسمبلی توڑنے کا فیصلہ کر لیا تھا پی ٹی آئی کے ساتھ مذاکرات میں، لیکن وہ اس سے بیک آؤٹ کیوں ہوئے جو پچھلا لانگ مارچ تھا اس میں. اور اب اس سارے معاملے کے اندر انہوں نے کہا ہے کہ مسلم لیگ نون کے جو سب سے بڑی پرابلم ہے وہ مسلم لیگ نون کے اتحادی ہیں. پیپلز پارٹی اور جے یو آئی فیس سمیت دیگر اتحادی نئے انتخابات پر راضی نہیں. اس کے باوجود نون لیگ جو ہے اس وقت بھی ان کے نہ راضی ہونے کے باوجود راضی ہو چکی تھی، اور تمام تر IMF کے مذاکرات اور ہر چیز. اور عمران خان صاحب جو ہیں وہ ایک اینگری مین بن گئے، اور انہوں نے فوجی قیادت کو میر جعفر میر صادق کہہ دیا، کیونکہ میر جعفر میر صادق دراصل نواب سراج الدولہ کے آرمی چیف تھے. تو یہ ساری چیزیں انہوں نے کہا، اور سارے معاملات کے اوپر انہوں نے ڈسکشن کی اور ہر چیز بتائی. لیکن جو اس میں سمجھتا ہوں کہ بڑی امپورٹنٹ بات انہوں نے کہی ہے، میں جو باٹم لائن ہے وہ آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. پورا کالم تو پڑھ کے نہیں سناؤں گا. کہتے ہیں کہ پورا سچ سامنے آ گیا تو کسی کی چالاکی کام نہیں آئے گی. یہ چالاک لوگ ڈریں اس وقت سے جب وہ نواز شریف اور آصف زرداری کے ساتھ مل کر روئیں گے، لیکن اس وقت پاکستانی قوم مسکرا رہی ہوگی. یعنی کہ ظاہری بات ہے کہ یہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان نے نئے انتخابات کی تاریخ کے لیے لانگ مارچ شروع کر رکھا ہے. نئے انتخابات جب بھی ہوئے ان میں عمران خان کا حصہ لینا بہت مشکل ہوگا، کیونکہ ان پر کئی مقدمات بن رہے ہیں. خان صاحب کی پارٹی میں موجود بہت سے لوگ جو ہیں وہ بہت سے جو وزیر اعظم کے امیدوار ہیں وہ اپنے آپ کو چالاک سمجھتے ہیں. تو اب یہ کہہ رہے ہیں کہ پورا سچ اگر سامنے آ گیا تو نواز شریف بھی رو رہا ہوگا، آصف زرداری بھی رو رہا ہوگا، اور خان کی پارٹی کے اندر جو چالاک لوگ ہیں جو خود وزیر اعظم شاید بننا چاہیں وہ بھی رو رہے ہوں گے، اور پاکستانی قوم اس وقت مسکرا رہی ہوگی. تو ظاہری بات ہے عمران خان کے مخالف اور عمران خان کو دھوکہ دینے والے سب رو رہے ہوں گے. یہ اب اعتراف ان کے اپنی طرف سے بھی آ گیا. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہ نگہبان پاکستان.